ہاں جی انصار بھائی، آج صبح صبح کیا کر رہے ہیں؟ آج نا ہم اپنا بندوبست کر رہے ہیں کہ جانور فارم سے چوری ہو جائے یا گم ہو جائے، اس کا بندوبست کیسے کرنا ہے۔ یہ بات نا ہمیں 5 سال اپنا فارم رن کرنے کے بعد سمجھ آئی ہے، کیونکہ آج تک ہمارے ساتھ نا کس طرح کی اسٹریٹجی پہلے ہوئی نہیں ہے۔ پہلے کئی دفعہ ہمارا چھوٹا موٹا کوئی جانور گم ہو جاتا تھا، مگر نا دوسرے دن تیسرے دن ہمیں مل جاتا تھا۔ 5 سال کے بعد نا کچھ دن پہلے ہمارے ساتھ نا ایک مسئلہ پیش آیا، ہمارا نا ایک بکرا گم ہو گیا۔ ہم نے اپنی ساری کوشش کی ہے، مگر کوشش کرنے کے باوجود ہمارا بکرا جو وہ ملا نہیں ہے۔ یہ جو میری آج کی ویڈیو ہے نا، یہ ہر فارمر کے کام آئے گی۔ کسی نے اسٹال فیڈنگ پر بکریاں رکھی ہوئی ہیں، یا کسی نے چرائی پر جانور رکھے ہوئے ہیں۔ صرف اس بندے کے لیے یہ ویڈیو نہیں ہے جس کے جانور صرف 10 ہیں، یا ایک بندہ ہے کہ اس نے اپنے چھت پر جانور رکھے ہوئے ہیں۔ اب ہم نے ایک فارمولا بنایا، میں نے کہا چلو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں۔ اکثر ہمارے جو لوگ ہیں نا، وہ جانور گنتے نہیں ہیں، بلکہ ہم بھی پہلے نہیں گنتے تھے، اور ڈیلی بیسس پر جانور کو گننا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے 1 2 3 4 کر کے جانوروں کی گنتی نہیں لگانی۔ اگر آپ اس طرح گنتی لگائیں گے تو اس میں بھی 1 2 مسئلہ رہ جاتا ہے۔ مسئلہ کیا رہ جاتا ہے کہ آپ نے بکری کی گنتی لگا لی ہے، ممکن ہے کسی اور کا جانور آپ کی بکری میں شامل ہو گیا اور آپ کو پتہ نہ ہو، 2 4 دن کے بعد پیچھے والا آ جائے کہ بھائی وہ تو جانور میرا ہے، وہ تو پھر مسئلے کا مسئلہ ہے۔ اچھا، اس کا مکمل حل کیا ہے دوستو؟ آپ نے لینا رجسٹر، جس طرح ہم نے لیا ہوا ہے۔ اس پر آپ نے اپنی ایک ایک بکری کی لکھنا ہے نام، اور ساتھ اس کی لکھنی ہے تفصیل۔ اگر آپ نے اپنے جانوروں کا نام نہیں رکھا ہوا تو آپ کو کچھ نہ کچھ یاد لازمی ہوتا ہے۔ مثلا کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ بکری کھڑی ہوئی ہے، یہ اس کا ہم نے نام کو نہیں رکھا ہوا، لیکن جس مالک سے لی ہوئی تھی نا، یہ جمیل سے ہم نے لی تھی 4 سال پہلے، تو ہم نے رجسٹر پر لکھا ہوا ہے کہ یہ ٹیڈی بکری ہے ہماری، اور یہ جمیل سے ہم نے لی تھی۔ مطلب کہ مجھے یاد ہے میری فلاں بکری کا نام، یہ اس کی تفصیل کیا ہے، آپ نے رجسٹر پر لکھ لینا بڑی بکریوں کا۔ اس کے بعد جو پٹھے ہیں ان کو آپ نے علیحدہ لکھ لینا، جو آپ کے بکرے ہیں ان کو بھی آپ نے علیحدہ لکھ لینا۔ جن لوگوں نے اسٹال فیڈنگ پر جانور رکھے ہوئے ہیں وہ ہفتے میں 2 دفعہ، اور جن لوگوں کے جانور چرائی پر جاتے ہیں وہ ڈیلی بیسس پر، ان پر فرض ہے کہ اپنے جانوروں کی گنتی لگائیں، ان کی حاضری لگائیں۔ حاضری کس طرح لگانی ہے؟ یاسین ادھر آؤ، میں یاسین کو پوچھتا ہوں بھائی ٹیڈی بکری جمیل والی دکھا، یاسین کہے گا بھائی یہ کھڑی ہوئی ہے، میں کہوں گا بھائی فلاں دکھا، وہ کہے گا یہ۔ اس میں نا 2 فائدے ہوتے ہیں، ایک تو آپ کا جانور ایک ایک کر کے آپ گن لیں گے، آپ کا جانور کو مس نہیں ہوگا۔ اگر ان میں کوئی جانور مس ہوگا آپ کو پتہ چل جائے گا فلاں جانور ہمارا اس میں نہیں ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کو علیحدہ سے فارم میں ایک ایک بکری کو دیکھنا نہیں پڑے گا بھی کون سی بیمار ہے یا کون سی ٹھیک ہے۔ آپ جب حاضری لگائیں گے، آپ کا جو ملازم ہے، جو آپ کا بھائی ہے، جو آپ کی ٹیم کا حصہ ہے، وہ جانور کو پکڑ کے لائے گا، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ میرا جانور تندرست ہے یا اس کو کوئی مسئلہ ہے، ساتھ اس کی گنتی بھی ہو جائے گی۔ اسٹال فیڈنگ والے ہفتے میں 2 دفعہ لازمی، اور جو چرائی والے لوگ ہیں وہ صبح یا شام 1 دفعہ اپنے جانوروں کی حاضری لازمی لگائیں، تاکہ آپ کے جانور محفوظ رہیں۔ یہ وہ نقصان ہے، یہ نہ تو جانور مرتا ہے نہ آپ سیل کرتے ہیں، یہ ویسے ہی فری میں ہو جاتا ہے، لہذا اس چیز کا خیال رکھیں۔ ہم نے یہ ایک نیا تجربہ کیا تھا تو میں نے کہا بھی آپ دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں۔ السلام علیکم، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔